کہیے سبحان اللہ، اور محبت سے کہیے سبحان اللہ. چلیے یہ کرامی ہی چھوڑ لیتے ہیں، یہ میں سناؤں گا ضرور، آج کی اس پاک میں ضرور سناؤں گا، لیکن آئیے اپنے محفل کو آگے بڑھاتے ہیں. ایک کلام حمد اور نعت، آتف بھائی حمد اور نعت ایک ہی کلام میں، ایک ہی کلام میں حمد اور نعت آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں. جس جس کو اللہ اور اس کے محبوب سے جتنا پیار ہے وہ اتنی بلند آواز سے کہے سبحان اللہ. سنیے، وہ کبریا ہے، وہ کبریا ہے یہ مصطفیٰ ہے، وہ کبریا ہے یہ مصطفیٰ ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. وہ مصطفیٰ ہے، وہ کبریا ہے یہ مصطفیٰ ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی، خدا ہے وہ یہ مظہر خدا ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. نہ اس کی حد ہے نہ اس کی حد ہے، نہ اس کا ثانی نہ اس کا ثالث، ادھر ہے مکہ ادھر مدینہ، کرم کا دونوں جگہ خزینہ. ادھر ہے مکہ ادھر مدینہ، کرم کا دونوں جگہ خزینہ، سب ایک ہی سارا سلسلہ ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. سب ایک ہی سارا سلسلہ ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. لقائے احمد لقائے رب ہے، لقائے احمد لقائے رب ہے، عطائے احمد عطائے رب ہے، وہ دے رہا ہے اور یہ بانٹتا ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. ادھر ہے مکہ ادھر مدینہ، کرم کا دونوں جگہ خزینہ، سب ایک ہی سارا سلسلہ ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. استاد منظور صاحب شیر دیکھیے گا، شیر دیکھیے گا کہ سجود اس کے، سجود کس کے؟ انگلی اٹھا کے بتانا ہے، سجود اس کے. یہ ہے اہل سنت و جماعت کا عقیدہ، اہل سنت و جماعت کا عقیدہ کہ سجود، انگلی کو اٹھا کے بتائیے، سجود اس کے، سجود اس کے، سجود اس کے، درود اس کا، سجود اس کے، سجود اس کے. کوئی پیر آکھے نا میرے پیو کی قبر نو سجدہ کر، اولا نا لو کبے پیر سر سے بال ایک نہ چھو، کیونکہ اودا سنیے نال تعلق کوئی نہیں، اودا سنیے نال تعلق کوئی نہیں. حضور گل کر دی ہے، لیکن میں ایتھے بیٹھ کے سچی نہ کراں کہ کتے کراں. اللہ کے سوا کسی کو بھی سجدہ کرنا حرام ہے، حرام ہے، حرام. یہ ہمارا اہل سنت و جماعت کا سچا اور سچا عقیدہ ہے. جو قبروں پر ماتھے ٹیکتے ہیں، سجدے کرتے ہیں جا کر، وہ ان کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارے مسلک کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ پتہ نہیں کون لوگ ہیں. ہمارا تو عقیدہ یہ ہے کہ سجود اس کے. اب بتائیے آپ بھی کہ جس کا یہ عقیدہ ہے، سجود بلند آواز سے کہیے، سجود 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 اس کے، درود اس کا، دلیل اس کی، وجود اس کا. سجود اس کے، درود اس کا، دلیل اس کی، وجود اس کا. وہ مدعا ہے، یہ راستہ ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. وہ مدعا ہے، یہ راستہ ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. چلیے میں اس کرام کے باقی اشعار کو چھوڑ کر آپ کے اور آپ کے مہمان کے درمیان دیوار نہیں بنتا. سنیے آخری مصرع، سنیے آخری مقطع سماعت کیجیے اس شعر کا. محمد علیم نازش کا آپ لکھتے ہیں کہ میں شان کیسے بتاؤں نازش، میں شان کیسے بتاؤں نازش، زبان چپ ہے بیان عاجز، مجھے تو بس اس قدر پتا ہے، کریم وہ بھی کریم یہ، مجھے تو بس اس قدر پتا ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی. وہ کبریا ہے یہ مصطفیٰ ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی، خدا ہے وہ یہ مظہر خدا ہے، کریم وہ بھی کریم یہ بھی، کریم وہ بھی کریم یہ بھی.
آپ میں سے کوئی دوست ناراض تو نہیں ہوا میری بات سے؟ پکی بات ہے تو پھر محبت سے مسکرا کے کہیے سبحان اللہ، رب العزت آپ کی محبتوں کو سلامت رکھیے. آئیے میں، یہ آپ نے دیکھا دوست اٹھ کر کھڑا ہوا، یہ خوشبو، ویسے تو یہ محفل جو ہے حضور کے ذکر کی خوشبو سے مہک رہی ہے، لیکن چلیے میں اس کے لیے بھی ایک شعر کہہ دیتا ہوں، چونکہ شاعر ہوں شعر میں بات کرنے کی عادت ہے، شعر کہہ دیتا ہوں. میرے شہر جنگ کے رہنے والے خوبصورت شاعر تھے، تابش نام تھا ان کا، ٹھیک ہے، معین تابش، انہوں نے لکھا، اللہ رب العزت ان کے مزار پر کروڑوں رحمتیں نازل کرے، انہوں نے لکھا تھا کہ ذکر خیر البشر میں رہتا ہوں، ذکر خیر البشر میں رہتا ہوں، خوشبوؤں کے نگر میں رہتا ہوں، ذکر خیر البشر میں رہتا ہوں، خوشبوؤں کے نگر میں رہتا ہوں، عشق احمد کا ارتقا دیکھو میں خدا کی نظر میں رہتا ہوں، عشق احمد کا ارتقا دیکھو میں خدا کی نظر میں رہتا ہوں، اور اے خیال نبی خیال رہے، اے خیال نبی خیال رہے کہ میں تیری راہ گزر میں رہتا ہوں، اے خیال نبی خیال رہے کہ میں تیری راہ گزر میں رہتا ہوں. اور وہ مدد کو ضرور آئیں، جن کا عقیدہ ہے کہ وہ مدد کو آتے ہیں وہ کہیں سبحان اللہ، وہ مدد کو ضرور آئیں گے، اس لیے میں بھنور میں رہتا ہوں، ذکر خیر البشر میں رہتا ہوں، خوشبوؤں کے نگر میں رہتا ہوں. یہ پھول ہی تو ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے، یہ پھول ہے تو ان کی خوشبو میں ساری رات گزرتی ہے، ان کی خوشبو میں سارا دن گزر جاتا ہے. اللہ آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے. میرے دادا کی نگری سے ہمارے معزز اور خوبصورت مہمان اسٹیج کی زینت ہیں، میں نہیں چاہتا کہ ان کے اور آپ کے درمیان حائل رہوں. آئیے دعوت الہ اندلیب ریاض رسول ثنا خان مہمان شب اسرا، واجب الاحترام جناب محمد عاطف سلطان مدنی، آپ سے ملتوش ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت باغ میں عقیدت کے پھول نچاور فرمانے کی سعادت حاصل کریں. آپ بڑی محبت کے ساتھ، بڑے پیار کے ساتھ، بڑے عشق کے ساتھ، اور ہو سکے تو بلند آواز کے ساتھ نذرانہ درود و سلام بحضور خیر الانام پیش کرنے کی سعادت حاصل کیجیے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. اس نعرے تو پتہ لگ رہا ہے بھائی کس دیش کے پکے سنی ہیں. نعرہ رسالت، جناب محمد عاطف سلطان مدنی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں دیگر انتظامیہ کو کہ جنہوں نے آج بڑی خوبصورت سرکار کی محفل سجائی ہے اور میری پہلی حاضری ہے. دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ میرا پڑھنا، آپ کا سننا، میرے بھائی کا محفل کو سجانا اپنی پاک گل و بارگاہ میں قبول عطا فرمائے. درود پاک کا نذرانہ اس یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ پڑھیے کہ ہم یہاں پہ پڑھ رہے ہیں اور میرے کریم آقا لجپال مدینہ شریف بیٹھ کے سماعت کر رہے ہیں. جتنے سرکار کے دیوانے بیٹھے ہیں اتنی بلند آواز کے ساتھ محبت کے ساتھ مل کے پڑھیے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. جنہیں بیٹھے ہو ایک بار سارے پڑھو، صلی اللہ علیک یا حاضری کا حکم ہوا ہے، حکم کے مطابق میں اپنی حاضری پیش کراں گا.
آغاز چند ربائیات مطالعہ پنجابی دی ربائی بڑی محبت ذوق شوق دے نال سماعت کرنا ہے جے سمجھ آ جائے تے آخر تے دل منے تہاڈا تے ہے سبحان اللہ کہہ چھڈنا کی کہہ چھڈنا ماشاءاللہ کنے سرکار دے دیوانے بیٹھے ہو تسی تھوڑی جی آواز دے نال سبحان اللہ کہو تے ماشاءاللہ گونج پے خوش ذات ہے ہیں لیکن سرکار دے دیوانے بیٹھے ہو ذرا ٹل لا کے خوش ہو کے سبحان اللہ جڑے میرے بھائی پیچھے بیٹھے نے سرکار دی محفل میں کوئی پابندی نہیں لگی ہے نہ سبحان اللہ کہتے کوئی پابندی نہیں ذرا جنہیں بیٹھے ہو چدرا تو ہاتھ باہر کاٹ کے دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو سبحان اللہ بھائی پیش کر رہے ہیں بڑی محبت کے ساتھ ہر غیب تو رب ہے غیب وڈا ہرے غیب تو رب ہے غیب وڈا سونے واسطے غیب تا کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں نعرہ حضور دی ذات جیویں ایویں ہور نعرہ تا کوئی نہیں میرے نبی وچ عیب تا کوئی نہیں جڑا بندہ ہلے بھی سبحان اللہ نہیں کہہ سکتا ہزار پہلے کبھی بھی نہیں کہہ سکتا ہیں ذرا گج بج کے ٹیلا کے محبت میں سارے بولو سبحان اللہ تیری اکھ وچ عیب ہے بدبختا میرے نبی وچ عیب تا کوئی حسین کی بار گیا چلو بھائی پیش کر دیا بڑی محبت حسین ذرا بولے سبحان اللہ ماشاء اللہ کی حسن حسین دا پوچھنا ہے کی حسن حسین دا پوچھنا ہے ہر حق حسین حسین دے ہر سید اس کائنات اثر در اصل امین حسین دا حاکم حق نو حق کیوں نہ حق منیے ساڈے وچ یقین حسین دا اے چھڈ کے پاک حسین نو دین دسے او تینو پتہ نہیں دین حسین دا چھڈ کے حسین تینوں پتہ نہیں حسین بڑی محبت دے نال میرے بھائی نے ربائیاں دی فرمائش کی تھی محمد حسین بھائی نے آپ کی توجہ چاہ رہے ہیں سونے یارو تلی ریس نہیں کر سکدا لکھ بے سوٹا مادا ابلی سے آوے او دے بنی ریس نہیں کر سکدا حاکم کے پیر حضور تا ایک پاسے او کوئی علی ریس نہیں کر سکدا کر سکتا دورے پاک سارے انج پڑھو آقا ساڑھے سب تے راضی ہو جانے ہیں محبت دے نال جنہیں بیٹھے ہو گوج کرنی چاہیے سارے انج پڑھیں سوال بلے گیا سلام
ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ੋਕ ਸ਼ੋਕ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਾਪਤ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਾਲੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਰਮ ਹੋ ਜਾਏ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਪੌਦੇ ਤੱਕ ਸੱਜਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ। ਮੇਰੇ ਮਾਲ
مالک مولا آج اس محفل دے وچ جو میرا بھائی بزرگ جو دل دے وچ نیک تمنا لے کے آئے آج اس محفل پاک دے صدقہ او دی ہر ایک تمنا پوری فرما سٹیج تو لے کے آخری بندے تک جنے بھائی بیٹھے ہیں ہاتھ بلند کرنے نے دعا دی صورت اللہ تعالی نے ہاتھاں نوں سلامت رکھے چدرا تو ہاتھ باہر کڈو ذرا ہاتھ بلند کر کے ہاتھ نہ نہیں کرنے ہاتھ بلند کر کے مل کے کہنا ہے قلم فرما میرے مولا حبیبی سرکار نو پسند آ جائے اون دے صدقے ساڈے سب دی گل بن جائے ہیں ذرا دوویں ہاتھ بلند کر کے کیمرے والے بھائی ذرا کیمرے نو گھما پتہ چلے کنے کنے ہاتھ بلند کیتے دوویں ہاتھ بلند کرنے نے آخری بندے تک ہاتھ بلند کر کے مل کے کرم فرما میرے مولا حبیبی بولو ذرا سبحان اللہ بڑی محبت ذوق شوق سماعت کرنا جدو میں اپنے ہاتھ اشارہ کرنا ہے جہاں سرکار دی محفل جنہ خوش بیٹھا ہے انہیں بلند آواز نہ کہے گا سبحان اللہ کی کہے گا محبوب خدا دائے سردار زمانے دا محبوب خدا دائے سردار زمانے دا محبوب خدا محبوب خدا دائے سردار زمانے دا محبوب خدا دائے سردار زمانے دا محبوب خدا دائے خدا دائے محبوب خدا دائے جگ سارا کھاتا جگ سارا کھاتا ہس
سارائی کھاتا ہے ہس کر دینا دے دا نانے دا جگ سارائی کھاتا ہے ہس کر دینا دے دا اور بڑا خوبصورت شعر پیش کر رہے ہیں کہ دوزخ چ نہیں سڑ سکدا میرا عقیدہ ہے کہ دو سکھ سڑ سکتا نہیں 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 دو سکھ سڑ سکتا نہیں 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 دو سکھ سڑ سکتا ساڈا عقیدہ ہے دو سکھ نہیں سڑ سکتا ساڈا عقیدہ ہے جیتے گل چٹا ہوے سیدا جیتے گل چٹا ہوے سیدا گھرانے دا جیتے گل چٹا ہوے سیدا جی گل سیدا کا بڑا ہے وہ بندہ دو جگ چ نہیں جا سکتا دونوں ہاتھ بلند نہیں کرتے ہیں ہاتھ شرما نہیں ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے شیر مل کے کہہ رہا ہے کہ دو سک چین سڑ سکتا نہیں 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 دو سک چین سڑ سکتا نہیں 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 دو سک چین سڑ سکتا ساڈا عقیدہ جیتے گل چٹا ہو بے سیدا دے کرا دے گا کرانے دا جیتے گل چٹا ہو بے سیدا دے کرا دے گا جگ سارا او جگ سارا کھاتا ہے ہس اور اپنی ایمان تازہ کرنا شہر لکھتا ہے کہ ہنسنے نے پھول جس دے زہرا کبھی جس دی ہنسنے نے پھول جس دے زہرا کبھی جس دی او کی شان بیان کرا پنچ تن دے کرا دے گا کی شان بیان کرا پنچ تن دے کرا دے گا کرانے دا کی شان بیان کرا پنچ تن دے کرا دے گا جگ سارا سکون ملیا تو سبحان اللہ ایک
تو بڑا کلام پیش کر رہے پنجابی دا کلام ہے اس دے چند اشعار بڑی محبت دے نال ذوق شوق دے نال سماعت کرنا ہے کیڑا کیڑا میرے نال مل کے پڑھے گا ماشاءاللہ سارے پڑھیں گے سب انشاءاللہ تعالی پتہ چل جاندا ہے چند اشعار پیش کر رہے ہیں بڑی محبت دے نال جشن سونے دے منائے تے کمی رہتی نہیں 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 جشن سونے بلال کا نام دسی مارا بلال کا نام دسی مارا بلال کا نام دسی کعبے دی چھت تے کھڑا ہو کے سونے نہیں مارا جے کھائے تے کبھی رہتی نہیں سونے نہیں مارا جے کھائے تے کبھی رہتی نہیں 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 جشن سونے دے منائے تے کبھی رہتی نہیں جشن سونے دے منائے تے کبھی رہتی نہیں جشن سونے دے منائے تے کبھی رہتی
جشن سونے دے بنائے تے کمی رہ دے نہیں جشن سونے دے بنائے تے کمی رہ دے نہیں محمد حسین بھائی تشریف لے کے آؤ جشن سونے دے بنائے تے کمی رہ دے نہیں جشن سونے دے بنائے تے کمی رہ دے نہیں گیت سرکار دے گائے تے کمی رہ دے نہیں گیت سرکار دے گائے تے کمی رہ دے نہیں جشن سونے دے بنائے تے کمی رہ دے نہیں اور اس کلام دا میں انتہائی خوبصورت شعر پیش کر رہا ہوں جو کہ شہزاد بھائی نے بڑا خوبصورت شعر لکھا ہے میں پیش کر رہا ہوں بڑی محبت دے نال سماعت کرنا ہے پٹا ہے دری گل پایا ہے رب دی سوویں تے کئی واری آزمایا اے ہو ہے دری ہاں میں پٹا ہے دری گر پایا اے رب دی سوویں تے رب دی سوویں تے کئی واری آزمایا اے کی آزمایا سونے دے بنائے تے کبھی رہنے نہیں جشن سونے دے بنائے تے کبھی رہنے نہیں اس گھرانے دے وفادار تو صدقے جائے سونے دی آل تے حبدار تو صدقے صدقے جائے سونے دی آل دے حبدارا تو صدقے جائے اور جنیاں اے پانچ لوگ رہ گیا نہیں سجاد مراد کرنا ہے اس طرح پنجاب بنا ہے کوئی ہاتھ تھلے نہیں رہنا چاہیے سٹیج والے بھائی بھی تے پنڈال والے بھائی بھی سجاد مراد کرنا ہے اس طرح پنجاب بنا رہے ہیں تے پنجاب بنا کے کہنا ہے تتڑے پنج تن تے جے کھائے تے جشن سونے دے بنائے تے کبھی رہ دی نہیں جشن سونے دے بنائے تے کبھی رہ دی نہیں جشن سونے دے بنائے تے کبھی رہ دی نہیں جشن سونے دے بنائے تے کبھی رہتے نہیں بابا سونا تیری ذات پوشیری مگو یار شہزاد کسی رات پوشیری کلام پڑھ دیا
لیکن آج تک میں نے پتا نہیں سی کہ ایک کلام شہزاد بھائی نے لکھیا ہے. آج میں ایک کلام پڑھیا ہے تے انہوں نے مینوں کہا جی مکتا لازمی پڑھنا ہے. شہزاد بھائی نے ایک کلام لکھا ہے. ایک بڑی ہوں تھی یہ نہ دے دونوں ہاتھ بلند کرنے دیکھ لو کتنا بڑا نام ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے اونی بلند بات تین لا کے کہنا ہے جشن سونے دے منائے تے کبھی رہنے نہیں. جشن سونے دے منائے تے کبھی رہنے نہیں. گیت سرکار دے گائے تے کبھی رہنے نہیں. گیت سرکار دے گائے تے کبھی رہنے نہیں. جشن سونے جشن سونے دے بنائے تے کبھی رہنے. حکم ہو گیا آگے تے چند شعر مولا علی دی بارگاہ دے وچ میں پیش کر کے اپنی حاضری وائنڈ اپ کر رہا. چند منٹاں دی حاضری ہے. ایک شعر مولا حسین دی بارگاہ دے وچ, ایک شعر مولا علی دی بارگاہ دے وچ میں پیش کر کے اجازت چاہ رہا. جڑا حسینی بیٹھا ہے اپنی تیل لا کے بولے سبحان اللہ. لگیاں نبھاڑیاں حسین جاڑدا, لگیاں نبھاڑیاں حسین جاڑدا, مشکلاں وکھاڑیاں حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, لگیاں نبھاڑیاں حسین جاڑدا, مشکلاں وکھاڑیاں حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, بولو حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, ڈگیاں نبھاڑیاں حسین جاڑدا, مشکلاں وکھاڑیاں حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, حسین حسین جاندا. چلدا نہیں چارا کوئی جدے سکھ جیندا, او آکے کھڑگا دا بو لازمی حسین دا, آکے کھڑگا دا بو لازمی حسین دا. دکھیاں غریب اتے رحمت آ دیا, بارشاں وسوڑیاں حسین جاڑدا, دکھیاں غریب اتے رحمت آ دیا, بارشاں وسوڑیاں حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, حسین جاڑدا, بیٹھی علی, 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 عل
تسی میرا ساتھ دینا ہے، میری حاضری مکمل ہوگی، میرے آقا دا فرمان ہے کہ منافق اور مومن دی پہچان کبھی ہوے تے ذکر نہیں کر کے دیکھ لو، پتہ ہے چلنا کہ کیڑا اپنا بیٹھا ہے کیڑا بغاڑا بیٹھا ہے، الحمدللہ اسی سارے اپنے بیٹھے نے نال بیٹھے ہیں، پر آخری ایک منٹ دے لئی مولا علی دے نام تے اپنے دوویں ہاتھ کو رد کر دے جنے بھائی بیٹھے ہیں، یا علی ہیں ہن چدرا تو ہاتھ باہر کڈو ذرا، اینی سردی نہیں ہے جنے تسی منائی بیٹھے ہو، ہیں دوویں ہاتھ کو رد کرو ذرا مولا علی دے نام تے، جنے ہاتھ مولا غازی عباس علم دار تو قیمتی نے بندہ ہاتھ تھلے رکھے، دوجا بندہ دوویں ہاتھ کو رد کرے گا تے گج بچ کے تیل لا کے مل کے کہے گا یا علی یا علی یا علی خدا تو دور ہو ویسے،
خدا تو دور ہوے سے ہر ایک رحمت کے کولو ہر عطا تو دور ہوے سے سنن وے سے نشاہ کربلا تو دور ہوے سے حضرت گرامی قدر پر لقامی شہرت یافتہ قاری مراد میرے بہت پرانے دوست بہت پیارے دوست پہلوانوں کے شہر سے آئے ہیں لیکن قرآن کے لیے اتنی محنت کی ہے کہ آپ طبیعت دیکھ رہے ہیں اللہ رب العزت ان جیسے کاریوں کا سایہ ہمارے مسلک پر قائم رکھے یہ سچے سچے انسان ہیں جو نظر آ رہے ہیں وہی اندر سے ہیں وہی باہر سے ہیں کہ میں کوئی ممبر رسول پر کھڑا ہوں مکھن نہیں لگا رہا ہوں مجھے عادت ہے یہ سب دوستوں مجھے جانتے ہیں کہ میں خوشامد نہیں کرتا خوشامد کرتا ہوں صرف ایک ہی گھرانے کی جن کا کھاتا ہوں بس اسی گھر کی خوشامد کرتا ہوں نہ مجھے عادت ہے نہ مجھے اللہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے میں ان کو میں نے دعوت دے دی ہے اور اپنے شہر جھنگ کے ہی ایک شاعر کے صرف چار مصرے پڑھنے ہیں اور ان کو تلاوت کے لیے دعوت دے دی ہے اگر آپ ماں باپ سننا چاہتے ہیں تو کہتے ہیں سبحان اللہ بالکل کہ وہ جو پیچھے بندے بیٹھے ہیں نا پیچھے بوڑھے بیٹھے ہیں ان کو اس عمر میں لوگوں نے اٹھایا تھا یہاں سے وہ آج تک یہاں نہیں بیٹھے میں ان کو اس لیے نہیں اٹھاتا تھا کہ ان کو یہی بیٹھنے کی عادت پڑی رہے اور ہمارے مستقبل میں پھر ہمیں یہ پرابلم نہ ہو یہ بڑے ہو جائیں گے یہی بیٹھے بیٹھے انشاءاللہ اللہ رب العزت ان کو سلامت رکھے اچھا دو شعر سنا دوں آپ کو سوچتا ہوں قاری صاحب بس میں مائک آپ کے سپورٹ کر رہا ہوں سوچتا ہوں اسے کیا کہہ کے پکارا جائے سوچتا ہوں اسے کیا کہہ کے پکارا جائے جس کی توصیف میں قرآن بتانا جائے سوچتا ہوں اسے کیا کہہ کے پکارا جائے جس کی توصیف میں قرآن اتارا جائے اگر کسی شخص سے تم نام محمد سن لو اس کو تو پھول بھی نفرت سے نہ مارا جائے اگر کسی شخص سے تم نام محمد سن لو اس کو تو پھول بھی نفرت سے نہ مارا جائے سوچتا ہوں اسے کیا کہہ کے پکارا جائے جس کی توصیف میں قرآن اتارا جائے زینت القرآن فخر القرآن عالمی شہرت یافتہ قاری قاری القرآن جناب محترم عزت باب قاری خادم بلال نقشبندی مجددی گوجرانوالہ سے ہمارے مہمان ہیں ملتمس ہوں اللہ رب العزت کے پاک کلام کی آیات سے آج کی اس محفل پاک کا ذکر فرمائیں جناب قاری خادم بلال نقشبندی دیکھ رہا ہوں کہ پچھلے سال سے پڑھ کر رام ہے اور گردی میں ماشاء اللہ کافی زیادہ ہے اللہ تعالیٰ جامعہ کی کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے میں چند آیات پڑھتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کے اس بار نہ پڑھ کے انشاءاللہ میں اپنی حاضری کو وائنڈ اپ کر لوں گا ایک پر اونچی وانا دروشی پڑھ لو صلوات و سلام علیکم